हेलो अस्सलाम वालेकुम। कई दिनों से वैसे ही घर में बैठा हुआ था, तो मैंने कहा वो एक न्यूज़, घर में बैठा हुआ एक न्यूज़ बार बार आती थी, इंडिया और कनाडा के दरमियान में पंगा चल रहा है। तो आज हम इस बारे में बात करेंगे, और मैंने फिर थोड़ी तहकीक कर ली कि क्या हो रहा है, तो मैंने कहा आज चलो लोगों को फिर बता देता हूँ। क्योंकि मीडिया पे जो मैंने देखा है उसमें, चूंकि इंडियन मीडिया होता है हमारे सामने, या पाकिस्तानी मीडिया होता है, ब्रिटिश, बहुत ब्रिटिश अमेरिकन और कैनेडियन बहुत कम सामने आता है, बल्कि वो लोग इन चीज़ों को ज़्यादा बॉदर ही नहीं करते कि गवर्नमेंट हमारे क्या कर रहे हैं, मगर हमारे आम लोग भी इन चीज़ों को बहुत ज़्यादा, बल्कि इंडियंस तो बहुत ज़्यादा कर रहे होते हैं, और वो मीडिया पर बात करते हैं इसके बारे में। फिर मैंने कहा यार, इंडियंस इतना बात कर रहे हैं इस बारे में, कुछ ना कुछ तो है। कैनेडियन प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर इतना बेवकूफ़ तो नहीं है कि एक बात उसने कह दी और ये हो गया, ये सब कुछ, कोई इतना पागल भी नहीं है। कुछ ना कुछ तो होगा दरमियान में। और सियासत में एक बात मैंने सीखी है कि जो भी बात होती है उसका असल कुछ और होता है, हकीकत कुछ और होती है, और दरमियान में फ़ायदे के लिए कुछ और बनाया जाता है उसको। तो थोड़ा बहुत हमने रिसर्च किया और उसमें बातें हमने जानी है, कुछ इंटरेस्टिंग सी बातें। और फिर हमने उस पर थोड़ा सा एनालिसिस भी किया, अपना एक राय रखा है इसमें। ना हमें किसी मुल्क की वो है, ना इंडिया से, ना कनाडा से, किसी से भी हमें वो नहीं है, हमें अपना ही मज़ा लेना है, ठीक है ना। मज़े के लिए हम ये वीडियो बना रहे हैं, हम आप भी मज़ा लो, और थोड़ी सी इंफॉर्मेटिव हो तो उसको, इंफॉर्मेशन को एब्जॉर्ब कर लो। अच्छा, मसला शुरू होता है जनाब हरदीप सिंह निज्जर। निज्जर है या नज्जार है, पता नहीं कहाँ है। इनके मर्डर से, और ये होते हैं, कनाडा में रहते हैं, जलंधर में पैदा हुए हैं। और ये है सेपरेटिस्ट, जो उनका, हाँ, एक मूवमेंट है सिखों का, खालिस्तान। तो खालिस्तान मूवमेंट का तो मेरे ख्याल में आप सारों को पता होगा कि ये एक मूवमेंट शुरू हुआ था। और इनका ये कहना है कि हमें इंडिया के साथ नहीं इकट्ठा रहना है, हमें अपने एक अलग वो दे दो, हैसियत दे दो, हमें अपनी अलग जगह दे दो, जो हमारी जगह है सिखों की, हम अपना एक मुल्क बना लेते हैं। तो अच्छा, थोड़ा सा मैं खालिस्तान के बारे में आपको थोड़ा सा वो अपना एक्सपीरियंस बता देता हूँ, क्योंकि मुझे काफ़ी वो खालिस्तान का, बिंद्रा वाले जो हैं वो, देखते थे हम उसको। फिर इतना ज़्यादा लोग बात भी नहीं करते थे, मगर फिर एक दिन एक सिख के साथ मेरी बात हुई। वो काफ़ी मुझे सुलझा हुआ लड़का लग रहा था, और वो कॉलेज स्टूडेंट था, तो काफ़ी खामोश था और वो था। तो मैंने वैसे ही उससे एक दिन पूछा, मैंने कहा यार, ये खालिस्तान का असल में मसला क्या है, और ये मसला कहाँ से शुरू हुआ, क्या नहीं हुआ। उसने कहा कि सिंपल बात यह है, मैं सिंपल माँ उसमें बता दूं आपको, ज़्यादा तुम्हें डीप जाने की ज़रूरत नहीं है कि क्या है और क्या नहीं है। कहता है खालिस्तान मूवमेंट ये है कि अकॉर्डिंग टू इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, सिख और हिंदू जो है वो एक ही मज़हब के अंडर आते हैं, छतरी के अंडर आते हैं। और मुसलमान अलग है, क्रिश्चियन अलग है, दूसरे मज़हब जो है वो अलग है। अच्छा, फिर हिंदुस्तान में एक और कानून है कि हिंदुओं के लिए जो, मतलब कोटा सिस्टम होता है, जो उनको दूसरे जो इंसेंटिव्स मिलते हैं वो फिर हिंदुओं के लिए अलग होती हैं, और मुसलमानों के लिए अलग होती हैं, क्रिश्चियंस के लिए अलग होती हैं। इस तरह कोटा सिस्टम कुछ है। सो उसने कहा कि हम चूंकि सिख काफ़ी कम हैं मेजॉरिटी में, तो जो हिंदू हैं वो सारा फ़ायदा उठा ले जाते हैं। मतलब है कि मोस्टली तो हिंदुस्तान में ये है कि हिंदू तकरीबन सारा फ़ायदा, कहते हैं हमारे सिख उसमें भी थोड़े से पीछे रह गए, तो थोड़ा सा कहते हैं उससे हमारे लोगों को लगा कि यार ये तो ज़्यादती है। फिर उसके बाद कहता है कि सिखों को यही लगा कि भाई हमारा तो मज़हब ही अलग है, हमारा तो मज़हब, चलो ठीक है, थोड़ी बहुत सिमिलरिटीज़ हैं, मगर है तो हम अलग ही मज़हब है, हम तो ये नहीं मानते कि हिंदू जो मानते हैं वो हम भी मानते हैं। कहते हैं मसला उधर से शुरू हुआ है खालिस्तान का। और फिर वो कहते हैं दरमियान में कुछ इधर उधर की बातें, मगर कहते हैं मेन मसला हमारा ये है कि हम हिंदुओं से अलग हैं, मगर ये लोग हमें अलग होने ही नहीं देते। तो वैसे ही मेरे जहन में आया, मैंने कहा हम यूके को या अंग्रेज़ों को काफ़ी बुरा कहते हैं, मगर पिछले सालों में
اسکاٹ لینڈ کہہ رہا تھا کہ ہمیں آزادی چاہیے، آزادی چاہیے، آزادی چاہیے، انہوں نے ریفرینڈم ہی کرا دیا کہ بھیا یہ ریفرینڈم ہے، تمہارے لوگ کہتے ہو نا، ایک پارٹی کہتی ہے کہ ہمیں آزادی چاہیے، کر لو ریفرینڈم، اگر لوگوں کو چاہیے ہوگا تو وہ کہہ دیں گے، نہیں چاہیے ہوگا کو نہیں ہوگا۔ وہی ہوا، لوگوں نے انکار کر دیا ریفرینڈم میں الگ ہونے سے، وہ ابھی بھی رہ رہے ہیں اکٹھے۔ ایٹ دا سیم ٹائم بریگزٹ ہوا، لوگوں نے کہا کہ ہمیں ہاں نکلنا چاہیے، کافی بیوقوفانہ وہ تھا، ڈیسیجن تھا، مگر نکل گئے۔ تو میں تو اس حق میں ہوں کہ جو بھی ملک، یعنی مطلب دنیا میں جہاں پر بھی ہو، وہ اگر چاہے اور ان کو لگ رہا ہے کہ یار ہمیں چاہیے آزادی یا جو مرضی بھی ہو، ریفرینڈم کرا دو، جن لوگوں کو چاہیے ان کو الگ جگہ دو۔ مگر میرے خیال میں ہندوستان اس مسئلے میں، اگر ہندوستان کا پوائنٹ آف ویو اگر آپ دیکھ لیں، جو کہ انڈین گورنمنٹ ہے، کہ وہ کہیں گے کہ چلو ٹھیک ہے، آج تو ہم سکھوں کو دے دیں گے کہ چلو ٹھیک ہے بھائی، آپ نے ریفرینڈم کر لیا، آپ لے لیں۔ پھر کشمیر پہ بھی ہوگا، کشمیر میں چونکہ مسلمان زیادہ ہیں، وہ بھی کر دیں گے۔ پھر اس کے بعد میرے خیال میں ہر ایک صوبہ کر لے گا کہ چلو ہندو تو ہیں مگر ہمیں اپنا صوبہ، اپنا ملک چاہیے۔ یا اس طرح مسلمانوں کے جو ہیں علاقے بڑے بڑے، وہ بھی کہہ دیں گے کہ ہمیں بھی الگ الگ وہ ملک دے دو۔ تو ہندوستان جو اتنا ایک پورا ایک وہ کہتے ہیں نا کہ پھولوں کا ایک گلدستہ بنا ہوا ہے، وہ تو پھر سارے ہی کہہ دیں گے، پھر الگ الگ ہو جائیں گے، پھر تو اس کا فائدہ ہی نہیں ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پاور جو ہوتی ہے، پاور وہ لوگوں کو کافی عزیز ہوتی ہے۔ اور اگر آپ دیکھ لیں ہسٹوریکلی، جو حکمران تھے انہوں نے پاور اور ان جگہوں کو اور زمینوں کو ہڑپنے کے لیے ہی دوسروں پہ حملے کیے ہیں، ان کو مارا ہے اور کوئی کیا ہے، یہ تو خیر ویسی جنرل سی وہ تھی۔ اچھا، تو کچھ اچھا اس کے بعد کیا ہوا، یہ خالستان موومنٹ تو چلا تھا 80s اور 90s میں، پھر اس کے بعد بھنڈرا کو مار دیا گیا۔ جب وہ مارا گیا تو اس کے بعد تھوڑا سا ڈاؤن ہو گیا، پھر ڈاؤن ہو گیا وہ موومنٹ، کیونکہ اس کے بعد پھر فسادات ہوئے سکھ اور ہندو اور وغیرہ کے۔ پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ پچھلے کچھ سالوں سے اسپیشلی جب وہ کسان موومنٹ جو چلی تھی، اس کے بعد یہ خالستان موومنٹ دوبارہ رائز میں آ گئی کہ دیکھو نا، یہ چونکہ ہم پنجاب والوں کے کسان زیادہ ہیں اور ہم زراعت کرتے ہیں، تو اس کو ہمیں دبانے کے لیے یہ سب کچھ کیا گیا، یہ ایک نیریٹو بنایا گیا۔ جب یہ نیریٹو بنایا گیا اور یہ بولا گیا کہ اس طرح ہے، تو اس میں خالستان موومنٹ نے بھی اس میں اس کو بھی تازہ کر لیا، وہ جو سارا تھا ایک نیریٹو تھا جو کہ تھا۔ تو جب وہ اوپر آیا دوبارہ، تو پھر یہ ملکوں میں بھی چل رہا تھا، یہ نہیں تھا کہ بند تھا، مگر وہ پھر دبا ہوا تھا، پھر ایک دم ساروں پھر اوپر آ گئے کہ یہ بھیا ہمیں چاہیے دوبارہ آزادی، ہمیں چاہیے، تو پھر شروع ہو گئے۔ تو اس بات کو پھر آگ اس نے لگائی کہ وہ جو سنگر تھا ایک، وہ بھی مارا گیا، اور اس کے کچھ گانوں کے جو لیرکس تھے وہ میرے خیال میں خالستان موومنٹ کے حق میں تھے، اور سیپریٹسٹ کچھ اس طرح تو کچھ تھا۔ پھر کچھ اور سنگرز بھی تھے، انہوں نے بھی اس طرح کے گانے گائے تھے، تو اس پہ کافی ہلچل مچی۔ جب ہلچل مچی اس کو کے اوپر، تو یہ اور بھی دنیا میں یہ مطلب ہے، اسپیشلی کینیڈا، کیونکہ خالستان موومنٹ جب بندرا والا جب مارا گیا اور وہ سب کچھ ہو گیا، تو بہت زیادہ سکھ جو تھے وہ بھاگ گئے ہندوستان چھوڑ کر، انڈیا چھوڑ کر، زیادہ تر بھاگ گئے انگلینڈ، اور بہت زیادہ کینیڈا بھاگ گئے اپنی جانیں بچا کر، یا اسائلم کر لیا کہ ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے اور یہ اور وہ، تو وہ ادھر چلے گئے۔ آسٹریلیا میں بھی چلے گئے، اگر آپ کو یاد ہو تو ریسنٹلی آسٹریلیا میں بھی اس طرح کے کچھ انسیڈنٹ ہوئے ہیں کہ انہوں نے ہندوؤں پر اور انڈینز پہ اٹیکس کیے ہیں۔ اچھا، یہ جب کینیڈا میں چونکہ بہت زیادہ ہیں خالستان موومنٹ والے، بہت ہی زیادہ، وہ کہتے ہیں کہ وہ ایک قسم کا گڑھ ہے، نیکسٹ ہاؤس ہے، اور وہ پنجاب میں بھی فلموں میں بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو بھی پنجابی ہوتا ہے، سکھ ہوتا ہے اسپیشلی، وہ تو بس کہتا ہے کہ کینیڈا ہی جانا ہے، کینیڈا۔ تو کینیڈا ان کے لیے ایک
सेफ हेवन है और वही उनका मेन टारगेट होता है। तो जब मेरे ख्याल में उधर कनाडा में जो था वो हरदीप सिंह साहब जो थे वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव थे खालिस्तान के लिए। तो इंडियन गवर्नमेंट को, बल्कि स्पेशली जो आजकल है मोदी साहब, उनको काफ़ी बुरा लगना शुरू हो गया, क्योंकि जगह पर सवालात उठने शुरू हो गए। तो जब सवालात उठने शुरू हुए तो मेरे ख्याल में जब हरदीप सिंह साहब ने भी काफ़ी ज़्यादा डिमॉन्स्ट्रेशन की होगी, और कनाडा में अगर आप देखे जाएं लिटरली कुछ महीनों या सालों में कुछ ज़्यादा ही उन्होंने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, इवन मारना भी शुरू कर दिया, और उनके एम्बेसी और इन सब कुछ वो कर दिया। मुझे अभी तक लग रहा था कि ये इंग्लैंड की जो डिप्लोमेसी है वो काफ़ी अच्छी है, और वो जो जितने भी डिप्लोमेट्स हैं और जितने भी हाई लेवल रैंक्स पे हैं वो काफ़ी अच्छी डिप्लोमेसी करते हैं और चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से हल करते हैं। मगर इन इंसिडेंट में मुझे काफ़ी अफसोस हुआ जिस जिस तरह इन्होंने हैंडल किया है। उसकी दो वजह हैं जो मैंने जानी है शायद मैं गलत हूँ और शायद मैं ठीक हूँ। जो मुझे लग रहा है कि मुझे थोड़ा बहुत ठीक लग रहा है जो है बात, आप भी शायद जो जानते हो उसके बारे में अलग बात कर सकते हैं। ये बात हो गई, हरदीप सिंह को दो बंदों ने मारा कनाडा में, चूंकि जिसने भी मारा चलो मार दिया। कनाडा में इन्वेस्टिगेशन शुरू हो गई। इन्वेस्टिगेशन जब शुरू हो गई तो उन्होंने अपनी इन्वेस्टिगेशन का दायरा बढ़ाया, चूंकि वो बताया जा रहा है कि वो जहाँ इसको मारा गया था उसके बाद वो ऐसा लग रहा था कि वो अमेरिका चले गए। अमेरिका, कनाडा, इंग्लैंड, न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इन 5 मुल्कों का एक ग्रुप है जो कि मतलब है कि अपने एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन करते हैं, इंटेलिजेंस शेयर करते हैं। ये इंग्लिश स्पीकिंग कंट्रीज़ हैं और ये अपने आप को काफ़ी वो रखते हैं कि हम जो भी करेंगे मतलब एक दूसरे के साथ मिलकर करेंगे। कहा यह जा रहा है कि 3 महीने पहले कैनेडियन गवर्नमेंट ने उस ग्रुप के हवाले ये किया जिसमें ये इन्वेस्टिगेट भी करते हैं कि हमें बताओ कि ये क्या हुआ था और किसने किया था, ये किसने मारा है। चूंकि हरदीप सिंह कैनेडियन पॉलिटिक्स में काफ़ी आगे थे, तो ट्रूडो पर ये भी एक वो था इल्ज़ाम इल्ज़ाम नहीं बल्कि आजकल उनकी पॉपुलरिटी बहुत कम हुई हुई है। तो उन्होंने कहा कि चलो ठीक है मैं इसको हल कर दूंगा, ताकि क्योंकि लोग सवाल पूछ रहे थे कि आपके मुल्क में बंदे मारा जाता है उसका आप सुराख तक नहीं लगा सकते, कोई बंदा तो कह देना कि हाँ मैंने मारा है। खैर जब, और चूंकि ये खालिस्तान मूवमेंट का वो वहाँ पर वोकलिस्ट था और बोलता था उसके बाद, तो उसने कहा कि हाँ डेफिनेटली इंडियंस ने किया होगा। खैर जब कहा जा रहा है कि जब इन्होंने उनको कहा तो उस कमेटी को जो इन 5 मुल्कों की है जो मैंने अपने पहले बोला है, तो उन्होंने कहा कि हाँ यार इंडिया का इसमें इन्वॉल्वमेंट है। ये कहा जा रहा है कि इंडिया को इन्होंने बोल दिया था किस तरीके से कि भैया ये काम आप लोगों ने किया है और हमें जवाब चाहिए या हमारे साथ कोऑपरेट करो। मोदी सरकार ने कह दिया कि भैया हम तो नहीं मानते, ना करते हैं, ना ये कुछ भी नहीं है, तुम ये बकवास है। बल्कि उसके ऊपर ट्रूडो पे चढ़ गए कि तुमने इनको जगह दी है और ये तो ज्यादती है और पता नहीं क्या क्या, और इन दोनों के दरमियान में चल रहा है ना, दोनों मुल्कों के दरमियान में। तो ट्रूडो साहब ने अमेरिकन प्रेसिडेंट को कहा कि भैया आपके ताल्लुकात आजकल बहुत अच्छे हैं मगर ये तो ज्यादती है हमारे मुल्क में, चलो हमें बता देते, हम नहीं मानते तो ठीक है, नहीं मानते वैसी 100 बातें वो लोग नहीं मानते, तो इस तरह तो गवर्नमेंट चलती है। आप नहीं मानो ना मानो, हम नहीं मानते, मगर मारना और मरवाने की कहाँ पर बात आ गई। तो ये अभी जो G20 का वो था सबमिट था, इसमें सपोजिटली अमेरिका ने मोदी साहब से बात करनी थी, मगर अमेरिका ने अपने आप को थोड़ा सा रोक लिया और बात नहीं की। उन्होंने कहा कि अब जाने दो फिलहाल, क्योंकि उधर अमेरिका के खुद लाले पड़े हुए हैं, उनकी इकॉनमी डाउन जा रही है और भी बहुत मसले चल रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं अभी मैं उनको ज़्यादा वो इंडिया को ज़्यादा खफा नहीं कर सकता, और उसको लग रहा था बाइडन को कि कनाडा इतना ज़्यादा एक्शन नहीं लेगा। अच्छा, मेरे ख्याल में जो ट्रूडो गया इंडिया,
تو انڈیا والوں نے اس کے ساتھ کافی برا کیا، سچی بات یہ ہے۔ ڈپلومیسی میں کافی اچھے ہیں، مگر ادھر انہوں نے تھوڑا سا زیادتی کی ہے، اس کو ایک تو صاف لگ رہا تھا کافی بے عزت کیا ہے، پھر اس کا جہاز مطلب 2-3 دن تک وہاں رکا رہا، جو کہ مطلب ہے کہ چلو ٹھیک ہے کوئی نہ بھی مانے، ٹیکنیکلی خرابی تھی، ہم سارے مانتے، بٹ پھر بھی سوئل جو تھی وہ انڈین تھی، اور وہ یہ کہہ رہے کہ انڈین نے کچھ کیا ہوا ہے، تبھی تو جہاز 3 دن تک، تو کافی بےزتی ہو گئی اس پہ بھی۔ اور ٹروڈو کا آ رہا ہے الیکشن اور اس کا گراف کافی نیچے جا رہا ہے، تو اس نے آتے ساتھ ہی مار دیا یہ اسٹیٹمنٹ کہ بھیا ہم نے آپ سے یہ بولا تھا کہ اس بندے کو کہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کرو، آپ نے نہیں کیا جی، یہ بندہ آپ کے 2 ایجنٹ آئے تھے انہوں نے مار دیا۔ مطلب ہے جو ڈپلومیسی میں بیک ڈور باتیں ہو رہی تھی اس نے آ کر منہ پہ کہہ دی پارلیمنٹ میں۔ تو پارلیمنٹ میں جب انہوں نے بات کر دی تو ادھر اوپر سے پھر ہمارے انڈینس کو کافی بری لگی، جو کہ آبویس بات ہے۔ انڈینز نے کہا کہ نہیں یہ آپ کی زمین پہ ہوا ہے، انڈینز نے کہا تو آپ اپنا ملبہ ہمارے اوپر ڈال رہے ہو، بلکہ یہ تو ٹیررسٹ تھے، ہم تو خوش ہے جس نے بھی مارا ہے، مگر یہ ہمارے کھاتے میں نہ ڈالو۔ اور میرے خیال میں انڈین سمجھ رہے تھے کہ امریکہ ان کا ساتھ دے گا، اور وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ ہمارا ساتھ دے رہے ہیں، مگر امریکہ نے اسٹیٹمنٹ میں بولا ہے کہ جو ٹروڈو صاحب کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے، ہم نے انویسٹیگیشن کری ہے، انویسٹیگیشن سے پتہ چلا ہے کہ یہ دونوں ایجنٹس جو تھے یہ انڈیا کے تھے، یہ ان کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ انڈیا تو نہیں مان رہے، مگر وہ امریکنز کل کی بھی نہیں بول رہے، مطلب وہ کہہ تو رہے ہیں کہ ہاں جو ٹروڈو بول رہے ہیں وہ صحیح ہے۔ تو یہ اصل کہانی ہوئی ہے، اور دوسرے جو برٹش ہیں وہ بھی تقریباً یہی کہہ رہے ہیں، دوسروں سے اتنا پوچھا نہیں ہے مگر ساروں کا اس پہ کنسنسس ہے کہ ہاں جو ٹروڈو صاحب کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے، انڈیا اس میں گلٹی ہے اور اس کو انڈیا کو کوآپریٹ کرنا چاہیے۔ انڈیا نہیں مان رہی ہے، انڈیا آئے دن یہی کہہ رہی ہے کہ امریکہ جو ہے بس امریکہ اور ان 5 ممالک نے ٹروڈو سے ہاتھ اٹھا لیا ہے، اور ٹروڈو بہت مشکل میں ہے، کینیڈا بہت مشکل میں ہے۔ تو میں ویسی مجھے کافی عجیب سے کافی ہنسی بھی آئی، کیونکہ امریکہ نے کہا ہے، بلکہ امریکہ نہیں بلکہ دنیا میں کوئی بھی ملک ہو سوائے پاکستان اور انڈیا کے، جو ان کا پہلا پڑوسی ہوتا ہے وہ چاہتا ہے اس کے ساتھ تعلقات اچھے رہے، اور کینیڈا اور امریکہ تو بالکل ایک ہی ہے تقریباً، وہ دونوں تو چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہمارے تعلقات خراب ہو، بلکہ وہ چاہ کر بھی نہیں کر سکتے، وہ اتنے ایک دوسرے کے ساتھ ضم ہوئے ہیں۔ اور اگر میرے خیال میں امریکہ کو کل چننا پڑا انڈیا اور کینیڈا میں، وہ کینیڈا کو ہی ڈیفینیٹلی چنے گا۔ امریکہ پاگل تو نہیں ہے کہ وہ جا کر انڈیا کے ساتھ ہزاروں میل دور جا کر تعلقات سیٹ کرنے لگ جائے۔ تو جو میڈیا میں یہ باتیں پھیلائی جا رہی ہے کہ نہیں بس کینیڈا جو ہے وہ کینیڈا گورنمنٹ جو ہے وہ بالکل ہی زمین پہ آ گئی، اور یہ اور وہ اکنامیکل کرائسس کچھ اور ہے، مگر اس بات پہ جو ہے وہ کنسنسس ہیں۔ ہاں دونوں پارٹیز جو ہیں کینیڈین اور انڈینز دونوں اس بات کو کافی اچھال رہی ہیں، یہ بات ہے، اور دونوں پولیٹیکل پرپس کے لیے اچھال رہی ہیں۔ میرے خیال میں سب سے پہلے تو میرا جو اپنا مشورہ ہے اور جو میری اپنی وہ ہے کہ اگر انڈیا نے یہ کرنا بھی تھا مارنا بھی تھا، کل کرنا مارتے، اس کے کچھ اور بہت طریقے ہیں جو کہ مجھ سے زیادہ ان کے سیکرٹ ایجنسیز جانتی ہیں اور کیا بھی ہوگا۔ کینیڈین گورنمنٹ کا یہ تھا کہ جب ان کو پتہ تھا یا پتہ نہیں تھا لیٹ سپوز کہ یہ ہو سکتا ہے، سب سے پہلے تو ان کو چاہیے کہ اپنے انٹیلیجنس جو کمپنی ہے یا جو ادارہ ہے اس کو پکڑے کہ بھئی 2 بندے آئے مار دیا، آپ کہاں تھے، کہاں سو رہے تھے، کیا کر رہے تھے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ کون کون ہے انڈیا کا ایجنٹ اور کیا کیا کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ کر لیا آپ بھی کچھ اس طرح کر لو، یعنی اپنے گندے کپڑے آپ سر عام تو نہیں دھو سکتے ہو۔ یہ تو میرے خیال میں کینیڈا نے اپنی انٹیلیجنس جو کمپنی ہے جو ادارہ ہے اس کے منہ پہ تماچا مارا ہے، اور اگر انڈینز نے کیا ہے تو انڈینز نے کہ جو را جو کہا جاتا ہے کہ اس کی انٹیلیجنس ہے کم ادارہ ہے، اس نے خود ہی اپنے پاؤں پہ کلاڑا مارا ہے، کیونکہ اس طرح اتنا بیوقوفانہ یہ مطلب کوئی بھی اتنا بیوقوف ایجنٹ نہیں ہوگا کہ وہ اس طرح کر لے، یا کمپنی نہیں ہوگی جو اس طرح کرے گی۔
تو یہ ایک ویسی ایک بریف جو ابھی تک ہمیں پتہ ہے اس کے بارے میں ایک وہ تھا، میں نے کہا آپ کو بتا دوں، جو کہ آؤٹ سائڈر ورلڈ کو، لیکن مطلب میرے جیسے بندے کو جتنا مجھے پتہ چلا ہے. کیونکہ اگر انڈین پرسپیکٹو آپ سنو اور انڈین وہ نظر سے آپ دیکھو، تو وہ آپ کو ایک اور وہ دکھائیں گے، کیا کہتے ہیں، منظر نامہ دکھائیں گے. کینیڈین کچھ اور دکھائیں گے اور اصل میں کچھ اور ہے، اور پولیٹکس کچھ اور ہے. تو یہ ہے ایک ویسی، ابھی تک تو یہ سب کچھ چل رہا ہے، آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے اس میں. مگر مجھے نہیں لگتا ایٹ دا اینڈ. میں آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہوں کہ اس کا کوئی بھی رزلٹ نہیں ہوگا. دونوں پارٹی پولیٹیکلی، جو ٹروڈو کی پارٹی ہے اور بی جے پی کی پارٹی ہے مودی، دونوں اس کا فائدہ اپنے پولیٹیکل گینز کے لیے کریں گے. دیٹس اٹ. یہ وہ مردہ ہے، کیا نام ہے اس کے، ہردیپ سنگھ نجر، وہ مردہ ہے جو کبھی نہیں مرے گا، جو زندہ رہے گا، اور اس کی لاش پر دونوں ممالک جو ہیں وہ اپنی سیاست چمکائیں گے. سمپل بات یہ ہے. تھینک یو.